آپ امدادی ٹیم میں پہنچ گئے ہیں. پسی گڈے نہ لیے گئے پھر یہ نہ وہ گڈے بچائے پھر اس کا کام ہو رہا ہے. چلو ویری گڈ ویری گڈ برادری ساری کٹھی ہوئی سی اودی اوناں کے اج جینا دی رات کڑائی چ پکی ہونی سی رات کڑائی ہونی سی بنی دی. چلو جی ویری گڈ جی تھینک یو.